بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم السلوان اللهم صل على محمد وآل محمد علي کے ساتھ ہے زہرا کی شادی علی کے ساتھ ہے زہرا کی شادی سبھی خوش ہیں سبھی خوش ہیں خدا بھی لڑکا ہے خدا کے گھر کا لڑکی ہے نبی کے گھر کی لڑکا ہے خدا کے گھر کا لڑکی ہے نبی کے گھر کی وہ عرض سما کا مالک یہ ملکہ بہرو بھر کی وہ عرض سما کا مالک یہ ملکہ بہرو بھر کی زمین رخسا آسمان بھی علی کے ساتھ ہے زہرا کی شادی سلوات اللہ محمد صلی اللہ محمد